بسم اللہ الرحمن الرحیم. اگر آپ اپنے چہرے پر نور پیدا کرنا چاہتے ہیں یعنی چہرے کو خوبصورت بنانا چاہتے ہیں تو تہجد کی نماز کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بتائی ہوئی یہ دعا ضرور پڑھیں. تہجد کی نماز میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم ربنا لک الحمد انت قیم السماوات والارض ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن أنت الحق وقولك الحق ووعدك الحق ولقاؤك الحق والجنة حق والنار حق والساعة حق. اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك خاصمت وبك حاكمت فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وأسررت وأعلنت وما أنت أعلم به مني. لا إله إلا أنت. اے اللہ, اے ہمارے رب, حمد تیرے ہی لیے ہے. تو آسمان اور زمین کا تھامنے والا ہے اور ان سب کا جو ان میں ہے, اور تیرے ہی لیے حمد ہے. تو آسمان اور زمین کا نور ہے اور ان سب کا جو ان میں ہے. تو سچا ہے, تیرا قول سچا ہے, تیرا وعدہ سچا ہے, تیری ملاقات سچی ہے, جنت سچ ہے, دوزخ سچ ہے, قیامت سچ ہے. اے اللہ, میں تیرے سامنے جھکا, تجھ پر ایمان لایا, تجھ پر بھروسہ کیا, تیرے پاس اپنے جھگڑے لے کر گیا اور تیری ہی مدد سے مقابلہ کیا. پس تو مجھے معاف کر دے, میرے وہ گناہ بھی جو پہلے کر چکا ہوں اور وہ بھی جو بعد میں کروں گا, اور وہ بھی جو میں نے پوشیدہ طور پر کیے اور وہ بھی جو ظاہر طور پر کیے, اور وہ جن میں تو مجھ سے زیادہ جانتا ہے. تیرے سوا اور کوئی معبود نہیں. صدق اللہ العظیم. اللہ تعالی ہم سب پر کرم فرمائے.